A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Today we are going to discuss strategy, strategic planning, plan of action and how to execute a strategy. ठीक है जी। तो सबसे पहले जो है वो हमें अपना एक SWOT एनालिसिस करना पड़ेगा, जिसके अंदर स्ट्रेंथ SWOT SWOT, S stand for strength, W stand for weaknesses, O stand for opportunities and T stand for threats. इन चार चीज़ों का हमें अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो है वो एनालिसिस करना पड़ेगा इन चार पैरामीटर्स पे। इसमें से जो पहले दो है ना, स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस, वो आपके विद इन द ऑर्गेनाइजेशन या इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड चीज़ें हैं, जिसके अंदर आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रेंथ्स को आइडेंटिफाई करते हैं, उनके एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट को आइडेंटिफाई करते हैं। एक तरफ स्ट्रेंथ्स लिख लेते हैं, दूसरी तरफ आप लिख लेते हैं एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट। फिर एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट को आप स्ट्रेंथ में कन्वर्ट करने का प्लान बनाते हैं और स्ट्रेंथ को मैक्सिमम यूज करने के लिए आप एक लाइन ऑफ एक्शन डिसाइड कर रहे होते हैं। अच्छा, जो बाकी दो है वो है, ये दो इंटरनल है, स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस, और जो अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स है वो एक्सटर्नल, जिस मार्केट में या जिस प्रोफेशन के मार्केट रिलेटेड मार्केट में आप काम कर रहे हैं ना, तो ये अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट आर रिलेटेड टू योर ऑडियंस, योर मार्केट। ठीक है, ये उससे रिलेटेड है। तो आपको अपनी सिचुएशन का पूरा एक एनालिसिस करना पड़ेगा, एक चार्ट बनाना पड़ेगा स्वॉट एनालिसिस का। ये स्ट्रेटेजी से पहले का स्टेप है, जिसके अंदर आप ये चीज़ें बनाकर उनको जॉट डाउन कर लेंगे। उसके बाद आपने जो है वो अच्छा, स्वॉट एनालिसिस के अंदर आपने ये देखना है कि आपने अपनी चीज़ों को किस तरह प्रायोरिटाइज करना है। मतलब 80-20 का फार्मूला या 20-80 का फार्मूला आपको यूज़ करना पड़ेगा कि वो कौन सी जगह है जहाँ पे आप मिनिमम हिट मार के मैक्सिमम रिजल्ट ले सके। 20% आपको एफर्ट करनी पड़ेगी और 80% आपको रिजल्ट आएंगे। इन जगहों को आपको अपनी स्ट्रेटजी के अंदर उस मार्केट के उस पार्ट को आपको हिट करना पड़ेगा बड़ी क्या कहते हैं ज़ोरदार तरीके से, ताकि आपके जो खर्चे खुर्चे है या जो आपकी एक्सपेक्टेशन है, आपका जो मिशन स्टेटमेंट है ना, उसको आप आराम से अचीव कर सके। तो स्वॉट एनालिसिस के बाद आपने 20-80 वाला फार्मूला अप्लाई करना है अपनी स्ट्रेटजी के अंदर। इसके बाद आपने अपनी जो ये हो गया पहला काम जो आपको करना था, वो था स्वॉट एनालिसिस। इसके बाद आपने अपना जो वो क्या है मिशन एंड विजन एंड मिशन स्टेटमेंट जो है वो आपको बनाना पड़ेगा। ठीक है जी। आप अपनी मुस्तकबिल को तसव्वुर करें कि जी मुस्तकबिल में, फ्यूचर में, इन द लॉन्गर रन 5 to 10 ईयर्स में आप अपने आप को, अपनी ऑर्गेनाइजेशन को शुरू आई से, ठीक है, कि आप खुद को, उसके बाद अपनी कंपनी को, अपनी कुलीग्स को, अपनी जो जितनी भी एम्प्लॉयज़ है उनको आप 5 साल बाद कहाँ देखते हैं और 10 साल बाद आप उनको कहाँ देखते हैं। उस हिसाब से आपने अपना एक मिशन बनाना होगा, एक मिशन होगा, एक विजन होगा। उस मिशन और उस विजन के में अपने लोगों को, आपकी जितनी भी डिपार्टमेंट्स है, उनको अलाइन करने के लिए आप उनके साथ आपको बैठना होगा। उनको आपको एक प्लेटफॉर्म पे लाना होगा, एक लाइन ऑफ थिंकिंग डिसाइड करना होगा, एक डायरेक्शन डिफाइन करना होगा कि सब लोगों का जो 5 साल का, 10 साल का विजन है वो सेम बन जाए जो आपका है या आपकी ऑर्गेनाइजेशन का है। और उसी विजन और उसी मिशन के लिए लोग कलेक्टिव मैयर लेना शुरू कर दे, कलेक्टिव एक्शन लेना शुरू कर दे, ताकि मिशन आपका आसानी से अचीव हो जाए। ये बहुत ज़रूरी है कि पूरी टीम फ्रॉम टॉप टू बॉटम और जो आपके अलाइन डिपार्टमेंट्स है
وہ آپ کے ساتھ آپ کی ویژن میں بالکل شانہ بشانہ کھڑے ہو، تاکہ کسی نہ کسی ڈپارٹمنٹس کے جو آپ کو پل ڈاؤن کر رہا ہو یا لیگ بیہائنڈ کر رہا ہو نا، اس کو آپ آن بورڈ کرے، ان کو ایک پچ پہ لے آئے، ایک ڈائریکشن میں ان کی سوچ ڈیولپ کرے۔ اس پہ آپ کو بہت زیادہ کام کرنا پڑے گا، بہت سارا کام کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد جا کے آپ کی پوری ٹیم ایک ڈائریکشن میں، ایک مشن پہ سوچے گی اور اس کے لیے کام کرے گی۔ ٹھیک ہے جی، جب پوری ٹیم اور آپ کے الائن ڈپارٹمنٹس ایک ڈائریکشن میں سوچنے لگے، تو پھر اس کے بعد آپ نے آبجیکٹیو سیٹنگ کرنی ہوگی۔ آبجیکٹیو سیٹنگ آپ اس طرح کریں گے کہ آبجیکٹیو ایک تو سب کو کلیئر ہو، ٹھیک ہے، کہ کس کس کا کیا کیا آبجیکٹیو ہے، یہ 5 یا 10 یا 1 سال یا 6 مہینے وٹ ایور دا ٹائم پیریڈ از، اس کے لیے، ٹھیک ہے، ہر کسی کو اپنا آبجیکٹیو کلیئر ہو اور وہ چیلنجنگ ہو۔ ٹھیک ہے جی، ہر کسی کو آبجیکٹیو کلیئر ہو، میں ریپیٹ کر رہا ہوں، اور وہ چیلنجنگ ہو، اس کے اندر چیلنج کا تڑکا ضرور ہونا چاہیے، تاکہ اس کو کرنے کے لیے اس کو جو جتنی بھی لوگ ہیں نا، وہ اپنی کنسرن چیلنج کو اچیو کرنے کے لیے تگ و دو کریں۔ تگ و دو کو آپ نے ڈیفائن کرنا ہے۔ اس کے لیے جو آپ لائن آف ایکشن بنائیں گے نا، وہ آپ نے جو آبجیکٹیو ہے، تگ و دو ہے، واٹ ایور دیٹ از، اس کو آپ نے بریک ڈاؤن کرنا ہے مائل سٹونز میں۔ ٹھیک ہے جی، جو 5 سال کا ڈیسٹینیشن ہے نا، اس کو آپ نے سالوں میں، سالوں کو مہینوں میں، مہینوں کو ہفتوں میں، ہفتے کو دنوں میں، دنوں کو گھنٹوں میں، گھنٹوں کو منٹس میں۔ ٹھیک ہے جی، یہ یا اس سے ریورس، منٹس کو گھنٹوں میں، گھنٹوں کو دنوں میں، دنوں کو مہینوں میں، مہینوں کو سالوں میں، سالوں کو 5 سالوں میں، 10 سالوں میں، یہ ریورس دونوں طرف سے آپ نے یہ والا کام کرنا ہوگا، تاکہ ہر کسی کو پتا ہو کہ آج کے دن میں جو سالانہ آبجیکٹیو ہے، اس تک پہنچنے کے لیے آج کے دن میں یہ میری ریکوائرمنٹس ہے، یہ چیزیں مجھے کرنی ہوگی، تب جا کے میں جو سالانہ مشن سٹیٹمنٹ ہے یا جو سالانہ ویژن ہے کمپنی کا، وہ اچیو کرنے میں اس کی ہیلپ آؤٹ کر سکوں گا۔ ٹھیک ہے جی، یہ آپ نے یہ بھی انشور کرنا ہے کہ جو آپ کی ٹیم ہے، جو آپ کے لائن ڈپارٹمنٹس ہے، ان کے جو ایکشنز ہوتے ہیں اور ان کے جو آبجیکٹیوز ہوتے ہیں، ان کے آبجیکٹیوز اور ان کے ایکشنز جو ہے، وہ آپ کے لانگر رن جو آپ کی مشن ہے اور ویژن ہے، ان کے ساتھ الائن ہو۔ اٹ مینس کہ جو ویژن آف دا آرگنائزیشن ہے، مشن آف دا آرگنائزیشن ہے، اس کی طرف لوگوں کے آبجیکٹیو اور ایکشن جو ہے نا، وہ سٹیپس ہو، سٹیپس ٹو اچیو دا لانگر ویژن اور مشن آف دا کمپنی۔ ٹھیک ہے، یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم اس طرح کی سوچ ڈیولپ کریں اور اس طرح کے ایکشن لوگوں کے پلان کروا لے۔ ٹھیک ہے جی، اچھا، جب آپ اس کا وہ آبجیکٹیو سیٹنگ کر لیتے ہیں، اس کے بعد آپ کو بہت سارے فیصلے کرنے پڑتے ہیں، بہت سارے ایکشنز لینے پڑتے ہیں، بہت سارے ایکشنز وڈرا کرنے پڑتے ہیں، بہت ساری چیزیں آپ کو ڈیلیٹ کرنی پڑتی ہے، نئی بنانی پڑتی ہے۔ تو یاد رکھیے کہ جو ایکشن آپ نے ڈیسائیڈ کیا تھا اور اس کو ختم کرنے کے لیے آپ کے پاس جو الٹرنیٹیو ایکشنز ہے، جو فیصلے ہے، جو الٹرنیٹیو فیصلے ہے، جو پرابلمز ہے، جو اس کے الٹرنیٹیو سولوشن ہے نا، ہر چیز آپ کے پاس 3 ہونا ہی چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، ہر ایکشن، ہر ری ایکشن، ہر فیصلہ، ہر پروسیجر جو آپ کرتے ہیں یا کرانا چاہتے ہیں ٹو اچیو دا آبجیکٹیو، اس کے آپ کے پاس 3 متبادل ہونی چاہیے۔ اور جب آپ ایک آپشن کو دوسری آپشن پہ فوقیت دے، آپ ڈیسائیڈ کریں کہ یار یہ والا آپشن جو ہے، اس کو ہم فار دا ٹائم بیک پیچھے لے کے جاتے ہیں، کیونکہ اس سے ہمارا وہ منیمم ایفرٹ میکسیمم ریزلٹ والا کام ہو نہیں پا رہا، تو آپ نے جو دوسرا آپشن ہے، اس کے فائدے اور اس کے نقصانات کو تھرولی انالیسز اس کا کروانا ہے، اور جو کنسرن لوگ ہیں ان کو آن بورڈ کرنا ہے، ان کے کنسنسس سے اگر آپ لائن آف ایکشن بدلنا چاہتے ہیں یا کوئی متبادل آپشن پہ جانا چاہتے ہیں تو ویل ان گڈ،
ٹھیک ہے جی، جتنی بھی میں ریپیٹ کر رہا ہوں، جتنی بھی الائن ڈپارٹمنٹس ہے، جب آپ کوئی ایکشن پروسیجر جو آپ چینج کرنا چاہتے ہیں، ان الائن ڈپارٹمنٹ کو آپ کو آن بورڈ کرنا پڑے گا. ان کے کنسنسس سے آپ اگر کوئی چیز چینج کرنا چاہتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ کر سکتے ہیں. یہ فرسٹ پارٹ ہے. سیکنڈ پارٹ میں جو باقی دو چیزیں ہیں نا ایکشن پلان سے ریلیٹڈ، اس کو ڈسکس کرتے ہیں. جزاک اللہ خیر.